غم امت غم امت میں وہ یوں ہی نہیں آنسو بہاتے ہیں کیا کہنے زندہ باد زندہ باد کیا اچھا مصرع ہے زندہ باد زندہ باد غم امت غم امت غم امت میں وہ یوں ہی نہیں آنسو بہاتے ہیں امت رسول ہیں آپ محبت سے سنیں غم امت میں وہ یوں ہی نہیں آنسو محشر شعلے آتش بجھاتے ہیں بار بار میں آپ کو خوشخبری دے رہا ہوں ایک خوشخبری اور لے لیجئے کہ حضرت علامہ سیف اللہ علیوی صاحب قبلہ تشریف لائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت خطیب اہل سنت حضرت علامہ سیف اللہ علیوی صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کہہ دیں سبحان اللہ محبت سے بولیں سبحان اللہ غم امت میں وہ یوں ہی نہیں آنسو بہاتے ہیں ایک اچھا شعر نعت کا پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں یہاں سے آپ سننے کا ماحول تیار کر دیجئے میں پڑھنے کا ماحول تیار کر چکا ہوں کہ غم امت میں یوں یوں ہی نہیں آنسو بہاتے ہیں نبی کی شان حسن رضا جیسے اچھے شاعر اچھی شاعری کرنا چھوڑ دیں گے کہ نبی کی شان میں گستا کیا توبہ ارے توبہ نبی کی شان میں گستا کیا کیسے لوگ ہیں سورج پہ جو پتھر چلاتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرصِ سعید ملت فیضانِ تغلی کانفرنس حضرت مبارک حسین مبارک صاحب قبلہ یہ کیسے لوگ ہیں سورج پہ جو پتھر چلاتے ہیں ایک شعر اور پڑھ
کرتا ہوں علامہ سیف اللہ علیہ صاحب قبلہ دعائیں لیتے ہوئے علامہ حسن علامہ سلطان صاحب بلائے دیکھ رہے ہیں یہ کیسے لوگ ہیں سورج پہ جو پتھر چلاتے ہیں بچھاتے بچھاتے ہیں کوئی اپنا مسلح بیچ دریا مقام و مرتبہ اعلی میرے تیغے علی کا ہے جدھر دیکھو ادھر چرچا میرے تیغے علی کا ہے جو میرا پور کی آج شہرت ہے زمانے میں اے لوگوں یہ بھی تو صدقہ میرے تیغے علی کا نعرے تکبیر نعرے رسالت ذرا ایک بار ہاتھوں کو اٹھا لے بھائی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت عرس سرکار سید ملت فیضان سرکار تیغ علی پڑھ رہا ہوں ملاحظہ دوبارہ پڑھنے کا حکم ہوا میں دوبارہ پڑھتا ہوں اب آپ کیسے سنیں گے وہ آپ جانیں بچھاتے ہیں بچھاتے ہیں بچھاتے ہیں کوئی اپنا مسلح بیچ دریا میں بچھاتے جنازہ خود پڑھاتے ہیں ایک شعر اور نظر کرتا ہوں ملاحظہ کریں ملاحظہ کریں ایک شعر کہ دلہن کو چھوڑ کر دلہن کو چھوڑ کر جامیں شہادت نوش فرمایا دلہن کو چھوڑ کر جانے شہادت نوش فرمایا دلہن کو چھوڑ کر جانے شہادت نوش فرمایا فرشتہ
فرشتے حنزلہ کو اس لیے دلہا بناتے فرشتے حنزلہ کو اس لیے دلہا فرشتے حنزلہ کو اس لیے دلہا بناتے ہیں دلہا بناتے ہیں فرشتے حنزلہ کو اس لیے اتنا اچھا ہے لیکن یہ ہم ہمی میں اور افرا تفری کے ماحول میں میں چاہتا ہوں کہ یہ شعر کہیں ہنگامے کی نظر نہ ہو جائے ایک شعر بہت اچھا ہے لیکن میں پڑھوں گا بازوق لوگ ہیں ابھی ہاں بازوق لوگ ہیں میں پڑھوں گا ملاحدہ کریں کہ یقین ہے اب مرے سیاں پکڑ لیں گے موری بھیا یقین ہے اب مورے سیا پکڑ لیں گے موری بھیا یقین ہے اب مورے سیا پکڑ کے دامن میں خسرو مسکراتے ہیں میں خسرو مسکراتے ہیں میں وہ یوں ہی نہیں آنسو بہاتے ہیں